अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं हमजा करम, आप देख रहे हैं वर्ल्ड इन्फो टीवी। नाज़रीन, आज हम ऐसे एक कंट्री के बारे में बात करेंगे जो कि यूरोप के नॉर्थ में वाक़ है और इसका बॉर्डर रशिया, फिनलैंड, स्वीडन से मिलता है और ये मुल्क नॉर्थ एटलांटिक ओशन के वेस्ट साइड से भी मिलता है और ये मुल्क है नॉर्वे। और नाज़रीन, अगर हम नॉर्वे के पासपोर्ट की बात करें तो नॉर्वे का पासपोर्ट रैंकिंग के लिहाज से दुनिया भर के पासपोर्ट में 8वें पोजीशन पर है और इसके अलावा यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन के साथ मुंसलिक ममालिक में फ्री सफ़र कर सकता है और 186 ममालिक में वीज़ा ऑन अराइवल और फ्री वीज़ा की सहूलत मौजूद है। वीज़ा फ्री कंट्रीज़ में ऑस्ट्रिया, बेल्जियम, कनाडा, कोलंबिया, बुल्गारिया और दीगर ममालिक शामिल हैं और इसके अलावा वीज़ा ऑन अराइवल में कमोरस, कॉन्गो, गाना, लेबनान, नेपाल, सोमालिया, सिरालियोन और दीगर ममालिक शामिल हैं। और नाज़रीन, अगर हम नॉर्वे के फ्लैग की बात करें तो नॉर्वे का फ्लैग फ्रेडरिक मेल्ट्ज़र ने डिज़ाइन किया है, जो कि गहरे सुर्ख रंग और ब्लू क्रॉस से मिलकर बना है, जिसमें गहरा सुर्ख रंग आज़ादी को ज़ाहिर करता है और नीला रंग ईसाई अकीदे को ज़ाहिर करता है। और नाज़रीन, अगर हम नॉर्वे के ज़मीनी खतोखाल की बात करें तो ये सतह समुंदर से 1510 फुट की ऊंचाई पर वाक़ है और 3,07,860 स्क्वायर किलोमीटर रकबा ज़मीन और 16,360 स्क्वायर किलोमीटर एरिया पानी पर मुश्तमिल है और इसके अलावा ये पहाड़ों और दरखेज़ वादियों पर मुश्तमिल है। नॉर्वे का कैपिटल ओस्लो है और नॉर्वे को प्रोविंशियल्स के लिहाज से 5 मुख्तलिफ रीजन में तकसीम किया गया है, जिनमें नंबर 1 पर सेंट्रल नॉर्वे, नंबर 2 पर ईस्टर्न नॉर्वे, नंबर 3 पर वेस्टर्न नॉर्वे, नंबर 4 पर साउदर्न नॉर्वे और नंबर 5 पर नॉर्दर्न नॉर्वे है। और नाज़रीन, नॉर्वे की कौमी लैंग्वेज नॉर्वेजन है। नॉर्वे का कुल एरिया 3,85,207 स्क्वायर किलोमीटर है। नॉर्वे की कुल आबादी 59,85,300 अफराद पर मुश्तमिल है। और नाज़रीन, नॉर्वे का बॉर्डर फिनलैंड, रशिया, डेनमार्क, यूनाइटेड किंगडम और स्वीडन के साथ मुंसलिक है। नॉर्वे की कुल आर्मी 63,250 अफराद पर मुश्तमिल है। तो नाज़रीन, इस सब के बाद अगर हम नॉर्वे की जीडीपी की बात करें तो नॉर्वे की सालाना जीडीपी 366 बिलियन यूएस डॉलर है और दुनिया के उन 3 ममालिक की लिस्ट में शामिल है जहाँ पर पर्सन जीडीपी दुनिया में सबसे ज़्यादा है, जो कि $70,000 से भी ज़्यादा है। दूसरे 2 ममालिक में लक्समबर्ग और स्विट्ज़रलैंड हैं और एवरेज सैलरी $5,367 पर मंथ है, जो कि पाकिस्तानी 8,85,555 रुपये बनती है। नाज़रीन, नॉर्वे की लोकल करेंसी नॉर्वेजन क्राउन है। 1 क्राउन 0.12 यूएस डॉलर के बराबर है और अगर हम पाकिस्तानी करेंसी के लिहाज से बात करें तो 1 क्राउन 20.59 रुपये के बराबर है। और नाज़रीन, अगर हम नॉर्वे के एक फ़र्द के माहाना एक्सपेंसेस की बात करें तो नॉर्वे यूरोप का चौथा सबसे महंगा तरीन मुल्क है, जहाँ पर एक फ़र्द के मंथली एक्सपेंसेस 22,785 नॉर्वेजन क्राउन हैं। नाज़रीन, अगर हम नॉर्वे की दुनिया की एक्सपोर्ट की बात करें तो नॉर्वे दुनिया को सबसे ज़्यादा पेट्रोल और पेट्रोल से बनी हुई मसनूआत एक्सपोर्ट करता है। उसके अलावा नॉर्वे दुनिया भर में माहौल दोस्त आबहवा और तेल, गैस, मेटल की पैदावार के लिए दुनिया भर में बहुत ज़्यादा मशहूर मुल्क है। और नॉर्वे की बड़ी इन्वेंशन में ब्लैकबेरी, ब्लूटूथ, आई बुक, एरोसोल स्प्रे, पेपर क्लिप, टेलीमार्किंग शामिल हैं। और नाज़रीन, अगर आप समझते हैं कि सोलोमन सुशी जापान की ईजाद की हुई डिश है तो आप गलत हैं। ये नॉर्वे के एक शहरी ने अपनी जापान के विजिट के बाद ईजाद की थी। और नाज़रीन, दुनिया की सबसे लंबी रोड टनल नॉर्वे में है, जिसकी लंबाई 15 माइल है और 1901 से लेकर अब तक नोबेल पीस प्राइज़ का सालाना तकरीब नॉर्वे में ही मुनक़द की जाती है। और नाज़रीन, अगर हम नॉर्वे की जीडीपी में एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विसेज के किरदार की बात करें तो नाज़रीन, नॉर्वे एग्रीकल्चर से 1.85%, इंडस्ट्री से 25.92% और सर्विसेज से 60.92% अपनी जीडीपी का हासिल करता है। नॉर्वे में एक फ़र्द की सालाना इनकम 64,856 यूएस डॉलर है। नाज़रीन, अगर हम नॉर्वे के गोल्ड के ज़खायर की बात करें तो नाज़रीन के कुल गोल्ड के ज़खायर 37 टन हैं, जिनमें 33.5 टन बार्स की शक्ल में और 3.5 टन कॉइन्स की शक्ल में मौजूद हैं। और नाज़रीन, नॉर्वे के साथ अटैच होने वाली सीज की बात करें तो इसमें नॉर्थ सी, नॉर्थ अटलांटिक सी, बैरेंट्स सी शामिल हैं, जो कि नॉर्वे के लिए नायद अहमियत के हामिल हैं। इन समुद्रों के सी फूड की वजह से नॉर्वे हर साल 91 बिलियन नॉर्वेजन क्राउन का सी फूड 130 कंट्री को एक्सपोर्ट करता है। नाज़रीन, नॉर्वे की रियासत 872 में कायम हुई, जो कि छोटे छोटे मुख्तलिफ किंगडम्स को मिला के बनाई थी। नाज़रीन, अगर हम नॉर्वे के तारीखी शहरों की बात करें तो उनमें नंबर 1 पर हॉजिसंड सिटी है, जो कि सारे समुद्र पर मुश्तमिल है, जो कि हज़ारों साल से आबाद शहर है, जो कि अपने तारीखी इमारत और फिशिंग के लिए दुनिया भर में मशहूर शहर है। नंबर 2 पर टाउन्सबर्ग है, जो कि नॉर्वे का सबसे कदीम शहर है, जो अपने पुराने खंडरात, कब्रों और पुराने महलों की वजह से मशहूर है। नंबर 3 पर नॉर्वे का खूबसूरत शहर ओस्लो है, जो कि अपने खूबसूरत आर्किटेक्चर जो समुद्रों के साथ वाक़ है और उसके साथ पहाड़ों से घिरा हुआ शहर है। नंबर 4 पर बर्जन सिटी है, जो कि नॉर्वे का कैपिटल रह चुका है और इसके अलावा इसके इर्द गिर्द खूबसूरत पहाड़ों पर मुश्तमिल ये इलाका है
اور اس کے علاوہ یہ اپنے لکڑی کے بنے ہوئے خوبصورت گھروں کی وجہ سے مشہور ترین ہے۔ اور نمبر 5 پر ٹرونڈیم سٹی ہے۔ یہ شہر اپنے جنگلات، پہاڑوں اور پانی کے ذخائر کی وجہ سے فیمس ہے۔ اور ناظرین، اگر ہم ناروے کی تاریخی جنگوں کی بات کریں تو اس میں نارویجن کروسیڈ جو کہ 1107 سے لے کر 1110 تک جاری رہی، جس میں سائجی آف سیڈون، کنگڈم آف جیروشلم، کنگڈم آف ناروے، ریپبلک آف وینس اور فاطمیانی خلافت کے درمیان ہوئی، جن میں سائجی آف سیڈون کی جیت ہوئی۔ اور نمبر 2 پر ناروے کی دوسری بڑی جنگ 1700 سے لے کر 1721 تک جاری رہی، جس میں رشیا، ڈنمارک، ناروے، سیکسونے، پولینڈ، لیتھونیا، پرشیا، ہینگوور، گریٹ برٹین، سویڈن، اوٹومان امپائر، کوسیک ہیٹمنیٹ، انگلینڈ، گریٹ برٹین، ڈچ ریپبلک کے درمیان ہوئی اور اس میں سویڈن اور اس کے اتحادیوں کو شکست ہوئی۔ ناظرین، ناروے کی سب سے بڑی تیسری جنگ ورلڈ وار 2 ہے جو کہ 1940 سے لے کر 1945 تک جاری رہی، جس میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو جیت ہوئی۔ ان سب جنگوں کے بعد ناروے میں موجودہ حکومت ڈیموکریسی حکومت ہے اور موجودہ پرائم منسٹر جونس گر اسٹور ہیں جو لیبر پارٹی کے رکن ہیں۔ ناظرین، ان سب کے بعد اگر ہم ناروے کی ایجوکیشن سٹینڈرڈز کی بات کریں تو ناظرین، ناروے میں 6 سے 16 سال کے بچوں کے لیے ایجوکیشن ضروری ہے اور یہاں لٹریسی ریٹ 100% ہے اور یہاں کی 82% آبادی گریجویٹ ہے۔ اور اس کی ایجوکیشن کو 3 پارٹس میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے۔ نمبر 1 پر ایلیمنٹری اسکول جو کہ 6 سے 13 سال کے بچوں کے لیے ہے۔ نمبر 2 پر لوور سیکنڈری اسکول جو کہ 13 سے 16 سال کے فردوں کے لیے ہے اور نمبر 3 پر اپر سیکنڈری اسکول ہے جو کہ 16 سے 19 سال کے لوگوں کے لیے ہے۔ اور ناروے میں اسٹوڈنٹس کو اپنی ایجوکیشن کے ساتھ کام کرنے کی اجازت بھی ہے، جس کے تحت اسٹوڈنٹس پر ویک میں 20 آورز کام کر سکتے ہیں اور اسٹوڈنٹس کو اس کے لیے 120 سے لے کر 200 نارویجن کراؤن پر آور پے کیا جاتا ہے۔ اور دنیا کی بہترین یونیورسٹیز اور بہترین انسٹیٹیوٹ ناروے میں موجود ہیں، جن میں BI نارویجن بزنس اسکول یورپ کا دوسرا سب سے بڑا بزنس اسکول ہے اور نمبر 2 پر نارویجن یونیورسٹی آف لائف سائنس، نمبر 3 پر یونیورسٹی آف برجن، نمبر 4 پر یونیورسٹی آف اوسلو سر فہرست ہیں۔ ناظرین، ناروے اپنی افرادی قوت کو پورا کرنے کے لیے دنیا بھر کے مختلف ممالک کو 2 سال کا ورک پرمٹ دیتا ہے، جس ورک پرمٹ کے تحت آپ کو نارویجن حکومت ہیلتھ اور بیسک سہولیات فراہم کرتی ہے۔ اور اس کے بعد اگر ہم ناروے کے شہریوں کے بیسک حقوق کی بات کریں تو ناروے کی حکومت اپنے شہریوں کو فری ایجوکیشن، ہیلتھ کی سروسز اور مفت قانونی سپورٹ فراہم کرتی ہے۔ ناظرین، اگر ہم ناروے کے مذہبی ریلیجن کی بات کریں تو ناروے میں سب سے زیادہ کرسچن جو کہ 71.8% ہے اور نمبر 2 پر دہریہ ہے جن کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، جن کی تعداد 18.3% ہے اور نمبر 3 پر مسلم ہیں جن کی تعداد 3.4% ہے۔ ناروے کا قومی جانور شیر ہے اور قومی پھول برچ فرو ہے۔ ناظرین، دنیا بھر کی بہترین آٹو موبائل کمپنیز ناروے میں موجود ہیں، جن میں نمبر 1 پر ہارلڈ اے مولر AS ہے جس کا اینول ریونیو 16.54 ملین نارویجن کراؤن ہے۔ نمبر 2 پر برٹل اوسٹین AS ہے جس کا سالانہ ریونیو 11.15 ملین نارویجن کراؤن ہے اور نمبر 3 پر بیلا پرسنیبل AS ہے جس کا سالانہ ریونیو 6.88 ملین نارویجن کراؤن ہے۔ ناروے میں کرائم ریٹ کافی کم ہے، جس میں رابری کے 1 لاکھ میں سے 14.7 کیسز ہیں اور قتل کے 1 لاکھ میں سے 1 کیس ہے۔ اور ناظرین، ناروے کے مشہور دریا میں نمبر 1 پر گروما، نمبر 2 پر پیسفکلوا، نمبر 3 پر نومیڈل سلاجن، نمبر 4 پر آئیوالو، نمبر 5 پر وورما، نمبر 6 پر گڈ برینڈز ڈالس نیجن ہیں۔ ان دریاؤں کا شمار دنیا کا ایک خوبصورت سیاحتی مقاموں میں ہوتا ہے اور یہ میجر ٹورسٹ اٹریکشن ہے۔ اور ناظرین، اگر ہم ناروے کے موسم کی بات کریں تو ناروے کا موسم گرمیوں میں قدرے ٹھنڈا اور سردیوں میں شدید سرد ہوتا ہے۔ گرمیوں میں ٹمپریچر 13 سے 18 ڈگری سیلسیس اور سردیوں میں ایوریج ٹمپریچر 2 ڈگری تک رہتا ہے۔ اور ناظرین، ناروے کے لوگوں کا شمار دنیا کا سب سے خوش رہنے والے لوگوں میں ہوتا ہے۔ ناروے میں فیملی مختصر ہوتی ہے پر سب فرد ایک ہی ٹاؤن میں رہتے ہیں۔ بچے انڈیپینڈنٹ لائف گزارتے ہیں۔ ناروے میں مختلف مذاہب اور صنف کے لوگ باہمی برابری پر عمل پیرا ہیں اور ناروے کے لوگوں کا پسندیدہ کھانا میٹ بال اور پوٹیٹوز ہیں۔ ناروے اپنے وسیع و رائج رقبے کے باوجود کافی غیر گنجان آباد ہے کیونکہ یہاں موسم بہت سخت ہوتا ہے اور اسی سخت سردی کی وجہ سے ناروے کا بہت سا ایسا علاقہ ہے جو کہ انسانی تباکن اثرات سے محفوظ ہے۔ ناروے کا زیادہ تر رقبہ برف کی چادر سے سارا سال ڈھکا رہتا ہے۔ ناروے کے لوگوں کی زبان نارویجن کہلاتی ہے پر ملک کے مختلف حصوں کے لوگوں کا تلفظ ملک کے دوسرے حصوں کے لوگوں کے بالکل مختلف ہے۔ ناروے میں دنیا کا کسی بھی حصے سے زیادہ لکڑی کے گھر موجود ہیں اور یہ یونیسکو کی ورلڈ ہیریٹیج لسٹ میں شامل ہیں۔ اور ناظرین، آپ ناروے کے ہر شہری کے انکم ٹیکس کی ڈیٹیل آن لائن چیک کر سکتے ہیں۔ ناظرین، قدرتی لحاظ سے ناروے ایک خوبصورت ملک ہے۔ ناروے کے قدرتی خوبصورت ترین مقامات میں نمبر 1 پر
دی فجورز ہے جو کہ ناروے کا قدرتی خوبصورت ترین حصہ ہے جو کہ جھیلوں کے جال پر مشتمل ہے۔ نمبر 2 پر ایلیسنٹ قصبہ ہے جو کہ بندرگاہ پر مشتمل ہے۔ نمبر 3 پر ٹرولٹنگا، نمبر 4 پر برجن، نمبر 5 پر لوفن آئس لینڈ شامل ہیں۔ ناظرین، اگر ہم ناروے کے ٹورزم کی بات کریں تو ناروے دنیا کا ٹورسٹ اٹریکشن ہے۔ یہ اپنی جمی ہوئی پانی کی جھیلوں، خوبصورت پہاڑوں، گھنے جنگلات اور اس کے علاوہ لکڑی کے بنے ہوئے خوبصورت گھروں کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور مقام رکھتا ہے، اور ہر سال 8 ملین ٹورسٹ ناروے کو وزٹ کرتے ہیں، جن میں سب سے زیادہ ٹورسٹ کی تعداد جرمنی اور سویڈن سے ہے۔ اور پاکستانی لوگوں کے لیے ناروے کے وزٹ ویزا کی اپلیکیشن فی صرف 60 یوروز ہے۔ ناروے کی قومی ایئر لائن کا نام وائٹ رائس ایئر لائن ہے، جس کا سالانہ ریونیو 3.5 بلین نارویجن کراؤن ہے۔ اور ناظرین، اس سب کے ساتھ دنیا بھر کے مختلف ممالک کے لوگوں کے لیے ناروے میں موجود جابز اویلیبلٹی کی فیلڈز کی بات کریں تو ان میں سب سے زیادہ کنسٹرکشن ورکر، ریلوے انجینئر، ٹیچر، شیف، ویٹر، الیکٹریشین، میکینک، ہوٹل ریسیپشنسٹ، فارماسسٹ، فیکٹری ورکر ہیں۔ ان سب جابز کو اپلائی کرنے کے لیے آپ اس ویب سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں اور یہاں پر جا کے آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ناظرین، ان سب کے ساتھ ون انفو ٹی وی میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ حمزہ اکرم۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل ون انفو ٹی وی کو لائک کریے گا، سبسکرائب کریے گا، شیئر کریے گا اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اور ملتے ہیں جلدی آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔